Hello everyone, welcome back to another video. Hope you all are doing well. So today is 11th of March और मेरा 14th March को पहला पेपर है which is इस्लामियात और it's प्री बोर्ड. लेकिन मैंने अभी आज 11th है और 11th से मैंने इस्लामियात स्टार्ट कर दी है क्योंकि आई नो बहुत ज़्यादा सिलेबस है और आई डोंट नो वाई मुझे ज़्यादा लगता है क्योंकि मेजॉरिटी बच्चे पता नहीं क्यों कहते हैं इस्लामियात आसान है. एक तो सिलेबस बहुत ज़्यादा है, फिर लॉन्ग क्वेश्चन कुछ ऐसे भी हैं मेजॉरिटी जो चैप्टर में नहीं है, आपको चैप्टर अलग पढ़ना पड़ता है, फिर वो अलग पढ़ने पड़ते हैं. फिर स्कूल्स और कॉलेजेस प्रॉपर नोट्स प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं अभी तक. जितने स्कूल्स और कॉलेजेस का मुझे पता है अक्रॉस द कंट्री, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, कहीं पे भी प्रॉपर नोट्स प्रोवाइड नहीं किए बच्चों को किसी टीचर ने भी, क्योंकि वो यही कहते हैं कि बुक न्यू है, अगले साल नोट्स बनाएंगे. सो आई थिंक वी आर जस्ट द एक्सपेरिमेंटल बैच. हर एक्सपेरिमेंट हम पे ही होता है, बुक्स हमारी चेंज होती हैं. PBA वाला सीन भी हमारे बैच में आता है फिर वापस निकल जाता है. आई डोंट नो व्हाट्स हैपनिंग. खैर वी आर जस्ट एन एक्सपेरिमेंट फॉर FBISC. सो खैर ये तो बहुत मैंने अपना ज़्यादा दुख सुना दिया है वन गो में. खैर नेवर माइंड. आज 11th है और आज मैंने इस्लामियात स्टार्ट कर लिया है. अभी 1:30 हो रहे हैं और मैं इस्लामियात कर रही हूँ और आई होप कि ये 3 दिनों में मैं इस्लामियात ओवरऑल कम्प्लीटली सारे चैप्टर्स लॉन्ग्स वगैरह सही से कर लूँ. और ये वाला व्लॉग इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि ये तीनों दिन का हो, विच विल इंक्लूड माई प्रिपरेशन फॉर माई फ़र्स्ट एग्ज़ाम. सो इससे पहले वो सहरी वाला व्लॉग जो है मैंने रिकॉर्ड कर लिया था, स्टडी टिल सहरी वाली रूटीन. आप लोगों ने मुझसे 3 रूटीन्स कही थी तो मैंने 2 रूटीन्स बना ली थी. स्टडी आफ्टर सहरी की 2 रूटीन्स मैंने बनाई थी और वही 2 मुझे सूट कर रही हैं. ये जो स्टडी टिल सहरी वाली रूटीन मैंने बनाई है उसमें अभी तक तो मैंने अपलोड कर दी होगी जब ये वीडियो आएगी होपफुली. तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि क्या सीन था और अगर नहीं देखा तो पहले वो जाके वो भी देख लें. तो बस यही सीन है. और आजकल तो ना मैं स्टडी टिल सहरी वाली रूटीन फॉलो कर रही हूँ ना स्टडी आफ्टर सहरी वाली. आई स्लीप टिल सहरी, देन आई स्लीप अगेन आफ्टर सहरी और फिर आई वेक अप अराउंड 10 PM. तो 10 या 11 PM तक मैं उठती हूँ. तो पता नहीं रूटीन मेरी बहुत ख़राब हो गई है. मुझे सहरी से पहले भी नींद आती है, सहरी के बाद भी नींद आती है, अफ्तारी से पहले भी नींद आती है, अफ्तारी के बाद भी नींद आती है. आई थिंक देयर इज़ दिस कनेक्शन विद माई बुक्स कि जहाँ मैं बुक खोलती हूँ मुझे नींद आ जाती है. तो बस यही मसला है. खैर बहुत सारी बातें हो गई हैं. सो नाउ लेट्स स्टार्ट विद इस्लामियात. मैं अभी कर रही हूँ चैप्टर नंबर, आई डोंट नो विच चैप्टर नंबर, मुझे नहीं पता कौन सा है, लेकिन ये मलाइका पर ईमान वाला कर रही हूँ. इसके पीछे वाला जो चैप्टर है ये मैंने अभी तक नहीं किया, ये भी करना रहता है. तो मैं पहले वो मलाइका वाला कर रही हूँ क्योंकि वो छोटा है. उसके बाद मैंने इसके लॉन्ग क्वेश्चंस करने हैं सारे. उसके बाद फिर मैं ये रिसालत मोहम्मदी की खसूसियात वाला चैप्टर करूँगी. सो दिस इज़ डे 1 एंड लेट्स सी कि मेरी तैयारी किस तरह होती है. उसके बाद फिर मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि आप अपने पेपर शेयर कीजिएगा. सो मैं हो सकता है ये व्लॉग जब अपलोड कर रही हूँ तब मैंने पेपर दे दिया हो, तो मैं हो सकता है इसी व्लॉग में डाल दूँ या फिर पेपर की पिक्चर या फिर जो सेकंड पेपर का व्लॉग प्रिपरेशन वाला बनाऊँगी ना तो उसमें डाल दूँगी. लेकिन मैं पेपर्स आप लोग को व्लॉग में ही मिलेंगे और कहीं मैं पोस्ट नहीं कर सकती, ना ही अलग अलग मैं सबको DM में भेज सकती हूँ. और DM में गाइज़ मैं रिप्लाई नहीं करती. आप लोगों ने जो भी बात पूछनी होती है आप कमेंट में कर दिया करें. एंड आज तक ऐसा कोई कमेंट नहीं आया जिसका मैंने रिप्लाई ना किया हो. मैं बार बार रिपीटेडली इवन चेक करती हूँ कि कोई कमेंट मिस तो नहीं हो गया, तो मैं सारे कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ. आप लोगों ने जो चीज़ पूछनी है आप लोग मुझे कमेंट में बता दिया करें, आई विल रिप्लाई टू इट. और अगर आप लोगों ने कुछ और पूछना है तो आप अगर DM भी करेंगे तो मैं DM पढ़ तो लेती हूँ लेकिन मैं DM में रिप्लाई नहीं करूँगी. सो नाउ लेट्स ट्राई टू स्टडी. अच्छा जी, सो आज है 12th of March एंड टुडे इज़ डे 2 ऑफ द प्रिपरेशन. और सुबह के 8:15 हो रहे थे और उसके बाद मैंने इस्लामियात स्टार्ट कर लिया था. फ़र्स्ट डे पे मैंने 7 चैप्टर्स किए थे जबकि मुझे 7 से ज़्यादा करने थे, ऑलमोस्ट 10 करने थे. लेकिन मैंने सिर्फ 7 चैप्टर्स किए और फिर उसके बाद मैंने सोचा कि मैं ये 2 एम्प्टी पेजेस ले लूँ और इसमें मैं सारे चैप्टर वाइज ना आयात और हदीस के तर्जुमे एक जगह पे लिख लूँ ताकि जब सुबह के टाइम रिवीजन करनी हो ना पेपर से पहले, सो इट कैन बी लाइक अ चीट शीट फॉर मी. तो मैं सुबह एक बार में जब रिवाइज़ करूँगी 2 पेजेस पढ़ लूँगी तो उसमें सारे आयात और हदीसों की रिवीजन हो जाएगी. क्योंकि वरना इस्लामियात में आप ये चीज़ें ऐसी हैं जो आप अपने ओन वर्ड्स में नहीं लिख सकते और ये आपने एग्जैक्ट वही सेम वर्ड्स लिखने होते हैं. तो इसलिए ये मैंने लिख लिए थे. बाकी तो आप
لکھ لیتے ہیں اور اپنے تھوڑی سی چینجز کر بھی لیں تو وہ اتنا میٹر نہیں کرتا، لیکن یہ بہت میٹر کرتا ہے، تو اس لیے میں نے اس کا یہ ٹیکنیک ڈھونڈ لی تھی اور یہ میں نے لکھ لیے تھے. سو ٹوڈے از دا ڈے 2 اور آج ہے وینسڈے اور ابھی میرے پاس ایک دن رہ گیا اور فرائیڈے کو میرا فرسٹ ایگزام ہے. تو مجھے نہیں پتہ کہ اس سے پہلے والی کلپ میں نے کیا کہا ہے یا کون سی کلپ تھی وہ، کیونکہ یہ 3 دن کا ولاگ ہونے والا ہے تو یہ الگ الگ کلپس ہیں، الگ الگ ٹائم پہ میں شوٹ کر رہی ہوں اور یہ کیسے مرج ہوں گے آئی ہیو نو آئیڈیا ابھی تک. سو خیر ابھی میں آپ لوگ کو اپڈیٹ دے دیتی ہوں. ابھی وینسڈے ہے اور 10:30 PM ہو رہے ہیں اور میں آپ لوگ کو تھوڑی سی ڈیٹیل دے دیتی ہوں کہ میں نے کتنے چیپٹرز کر لیے ہیں. سو میں نے یہ 3 کر لیے تھے. اس کے بعد توحید، رسالت، ملائکہ پر ایمان، کتب سماویہ، آخرت، یہ حج تک میں نے کر لیا تھا. اس کے بعد میں نے سربراہ خاندان والا بھی کر لیا تھا. یہ جو سربراہ ریاست ہے اور سپہ سالار والا، یہ دونوں میں نے ابھی تک نہیں کیے، یہ کل کے لیے چھوڑ دیے ہیں. ابھی میں نے یہ والا کر دیا ہے. سو ان ٹوٹل میں نے 12 13 14 چیپٹرز کر لیے ہیں اور ابھی میں یہ والے کر رہی ہوں. میں کوشش یہی ہے کہ آج میں سونے سے پہلے ایٹ لیسٹ یہ 3 کر لوں اور ایک یہ والا کر لوں، کیونکہ یہ 2 تھوڑے لمبے ہیں. تو میری کوشش ہے کہ میں یہ کر لوں. اس کے بعد کل کے لیے میرے پاس 10 چیپٹرز رہ جائیں گے اینڈ آئی ہوپ کہ یہ 10 چیپٹرز کل کمپلیٹ ہو جائیں. تو کل کی بھی روٹین میں آپ لوگ سے شیئر کروں گی اور میں بیچ میں ویڈیو بنانا بھول جاتی ہوں کیونکہ یہ بہت لمبا ولاگ ہے تو تھوڑا یاد نہیں رہتا کہ مجھے شوٹ کرنا تھا. کیونکہ جب آپ کنٹینیوٹی میں ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو یاد رہتا ہے کہ آپ نے اپڈیٹ دینی ہے، لیکن 3 ڈیز کا ہے تو اس لیے تھوڑا لمبا ہو جائے گا. اور یس، ایک اور چیز میں بتانا چاہ رہی تھی کہ اسلامیات کا جو پیپر ہے ان سے بہت بچوں نے کہا ہے کہ اپنے پری بورڈ کے پیپرز شیئر کیا کریں. تو میں دیکھوں گی کہ اگر میرے سبجیکٹیو پیپر میں میرے اسکول یا کالج کا نام نہیں تھا تو میں شو کر دوں گی، اگر تھا تو پھر میں کسی اور ویب سائٹ سے پیپر آپ لوگ کو شیئر کر دوں گی. لیکن وہ ایسا ہوگا کہ جیسے اسلامیات کا پیپر ہے تو وہ نیکسٹ ولاگ میں آئے گا. اس ولاگ میں اسلامیات کا پیپر نہیں ہوگا کیونکہ یہ میں اسلامیات کے پیپر سے پہلے اپلوڈ کروں گی. جو اسلامیات کا پیپر میں شو کروں گی وہ میں کروں گی میتھس کے پیپر کی پریپریشن والا جو ولاگ ہوگا نا سیکنڈ ایگزام کا، اس میں انشاءاللہ شو کر دوں گی. سو آئی ہوپ کہ آپ لوگ کو ولاگس پسند آ رہے ہیں اور مجھے آپ لوگ کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو کس طرح کے ولاگس چاہیے اور بھی. اچھا جی، سو ٹوڈے از 13 مارچ تھرسڈے اور 6:12 ہو رہے ہیں. کل صبح میرا پیپر ہے اور میرے اسلامیات کے 13 چیپٹرز رہتے ہیں. سو ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو اسٹارٹ اینڈ آئی ہوپ کہ یہ جلدی ختم ہو جائے. 13 چیپٹرز ہیں اور ایک دن رہ گیا. اچھا جی، تو یہاں پہ میں نے پڑھنا شروع کر دیا تھا اور 6:15 سے لے کے 1 PM تک میرا اسٹڈی سیشن تھا، جس میں بیچ میں اوبویسلی میں نے بریکس لیے تھے چھوٹے موٹے 2-3 منٹ کے یا 5 منٹس کے. اور ان بریکس میں بھی میں جو کام کری تھی وہ یہی تھا کہ میں جا کے اپنے نیو کامنٹس چیک کرتی تھی. اس میں میرے جو جونیئرز وغیرہ ہیں ان کے کامنٹس آئے ہوئے ہوتے تھے، کچھ پوچھ رہے ہوتے تھے تو میں بس ان کا رپلائی کر دیتی تھی اینڈ دیٹ واز اٹ. اچھا جی، سو ابھی 11 o'clock ہو رہے ہیں اور مجھے پھر سے نیند آ رہی ہے. رات کو میں جلدی سو گئی تھی یہ سوچ کے کہ سحری کے بعد پھر نہیں سوؤں گی اور پھر میں مسلسل پڑھوں گی دس اینڈ دیٹ یہ وہ، اور پھر صبح مجھ سے پھر نہیں اٹھا جا رہا تھا، مجھے اور زیادہ نیند آ رہی تھی. تو پھر میں نے سوچا کہ سو کے تھوڑی دیر سو جاتی ہوں، اگر 1 گھنٹے میں بھی ایک چیپٹر کر لوں گی تو ہو جائے گا ختم. ابھی 11 بج گئے ہیں، مجھے پھر نیند آ رہی ہے اور اب اگر میں سوئی چیپٹر 1 گھنٹے میں بھی نہیں ہوگا، مطلب پھر گھنٹے کم ہو جائیں گے، چیپٹرز پھر بھی اتنے ہی رہیں گے. آئی ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو. مجھے اتنی زیادہ نیند آ کیوں رہی ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی. میں جو بھی کر لوں مجھے بہت زیادہ نیند آ رہی ہے ہر ٹائم. ایگزامز نہیں ہونے چاہیے رمضان میں. سو گائز گیس وٹ، ابھی 3:23 PM ہو رہے تھے اور میں نے اچھا خاصا اسلامیات کر لیا تھا. ابھی میرے کوئی 4 یا 5 چیپٹرز بس رہ گئے تھے اور یہاں پہ اناؤنس ہو گیا کہ پیپر پوسٹ پون ہو گیا ہے بلوچستان میں. بلوچستان کے سارے اسکول میں پیپر پوسٹ پون ہو گیا تھا اور میں 3:30 یا 4 بجے تک سو گئی تھی بیکاز آئی واز سو ٹائرڈ. پھر میں اٹھی اور میں نے افطاری کی، اس کے بعد میں نے جیتو پاکستان دیکھا. بلوچستان کے حالات تھوڑے خراب ہیں، ٹرین ہائی جیک والا سین بھی ہوا تھا اس کی وجہ سے بھی. سو پلیز پرے فار بلوچستان اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پرے فار می اینڈ مائی فیملی.
تو اسی لیے پورے بلوچستان میں پیپرز پوسٹ پون ہو گئے ہیں. صرف ایک پیپر ابھی تک پوسٹ پون ہوا ہے, یہ اسلامیات والا, اور آئی ڈونٹ نو یہ اب دوبارہ کب کنڈکٹ ہوگا. ہمیں بس ابھی اتنا ہی پتہ چلا ہے کہ ری اسکیجول ہوگا, کب ہوگا یہ نہیں پتا. سو بائی دا وے گائز, آج ہی کا ولاگ ہے یہ, اور انشاءاللہ میں آج ہی اپلوڈ کروں گی. دس از اے ویری ریئر تھنگ ٹو ہیپن, کیونکہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ جس دن میں نے شوٹ کیا اسی دن پوسٹ کیا. تو آج ایسا ہو رہا ہے کہ میں نے آج ہی شوٹ کیا ہے اور آج ہی پوسٹ کر دوں گی انشاءاللہ. اور ابھی میں آپ لوگ کے لیے وہ ویڈیو شوٹ کرنے والی ہوں جس میں آپ لوگوں نے کامنٹس میں جتنے بھی پیپر ریلیٹڈ اور سوال پوچھے ہیں, تو میں ایک ہی ویڈیو بناؤں گی جس میں سارے کویسچنس کے آنسر ایک ساتھ کر دوں گی, کیونکہ بہت سارے کویسچن آئے ہوئے تھے, اور اگر ہر ایک کی الگ ویڈیو بناؤں گی تو بہت ساری ویڈیوز ہو جائیں گی. سو اس لیے میں سارے کویسچنس ایک ویڈیو میں کور کروں گی. سو دس واز اٹ فار ٹوڈیز ولاگ. آئی ہوپ یو آل لائکڈ اٹ. پلیز لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب. ٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.